کفتار بھی ہے کردار بھی ہے ہم حق کے علم بردار بھی ہے. موزر سامین گرامی قدر, ہم ایک ایسے وطن کے اندر ہیں جس کو اسلام کے نام پہ حاصل کیا گیا, اور اللہ کی فضل سے ہمارے آبا و اجداد اور اسلاف نے اسلام کے لیے ایک تجربہ گاہ کو حاصل کیا جس کے اندر لاکھوں اسلاف کی اور مسلمانوں کی قربانیاں بھی ہیں. آج جو وطن اسلام کے نام پہ حاصل کیا گیا, اس کے اندر اسلام پسندوں اور مذہب پسندوں کے لیے زندگی کو تنگ کر دیا جا رہا ہے, اور مغرب پسندوں اور مغربی یلغار کو ایسے پرموٹ کیا جا رہا ہے کہ آپ حیران رہ جائیں. آپ کے سامنے پہلے بھی یہ بات رکھی تھی, ایسے ایسے ڈرامے ہیں. دانش مر گیا ہے جناب, دانش نہیں مرا, اس قوم کی عقل و دانش مر گئی ہے, یہ قوم مر گئی ہے. کیسے کیسے پروگرامز کو پرموٹ کیا جا رہا ہے. ایک ریلی ہے جو خواتین نے نکالنی ہے, دکھ کی بات ہے کہ نہیں, مغرب کی عورت اپنے حجاب اور پردے کی جنگ لڑ رہی ہے, مغرب کی مسلمان بیٹی اپنے حجاب اور پردے کی جنگ لڑ رہی ہے, اور پاکستان کی بیٹی اپنے آپ کو بے پردہ کرنے کی جنگ لڑنا چاہتی ہے. آج پاکستان کے اندر یقین مانیے ماتموں, اگر اسلام میں جائز ہوتا تو ماتم کا سما ہے, بادشاہی مسجد ہی نہیں. پہلے تو کبھی کعبہ کی بیٹی کے نیچے امت محمدیہ کی بیٹیوں کی عزتوں کو لوٹا جاتا تھا, آج ہر محلے کے اندر, ہر بڑی سوسائٹی کے اندر ایک طرف مسجد ہے اور دوسری طرف آبرو ریزی کے چکلے کھلے ہوئے ہیں. یہ مسلمانوں کا ملک ہے, یہ پاکستان ہے. کیسے کیسے کلچرز کو پرموٹ کیا جا رہا ہے, یعنی حکمران مغرب زدہ ریلیوں کو تحفظ فراہم کریں گے, تحفظ فراہم کریں گے. یہ مولوی کون ہوتے ہیں اس بے حیا بے پرد ریلیوں کو روکنے والے. اور جامعہ حفصہ کو بند کر دیا جائے گا, لال مسجد کو بند کر دیا جائے گا, مسجد عثمان غنی چنگی کے اندر جمعے کو نہیں پڑھانے دیا جائے گا. کیوں کیوں جامعہ حفصہ بند, طوائفیں آزاد. شیخ سعدی نے اسی لیے کہا تھا, ایک شہر گئے وہاں پہ کتے ان کو پڑ گئے, پتھر جو بھی اٹھانے لگتے پتھر زمین میں گڑا رہتا. انہوں نے کیا کہا تھا, انہوں نے کہا تھا یہ عجیب شہر ہے, یہاں کے کتے کھلے ہوئے اور پتھر بندے ہوئے. ہمارے پاکستان کے اندر یہ آج کفیت ہو چکی ہے کہ مغربی یلغار اور ریلیاں نکلیں گی, اس کی پروٹیکشن حکومت کرے گی, اور مسجد عثمان کے اوپر نام نہاد مسلمان حملہ کریں گے, اور حملہ آوروں کو نہ گرفتار کیا جائے گا نہ پرچہ کاٹا جائے گا, بلکہ مسجد کے اندر کوشش کی جائے گی کہ آج کے بعد جمعہ بھی نہ ہو. خون دل دے کے نکھاریں گے روحے برگ گلاب, ہم نے گلشن کے تحفظ کی قسم کھائی ہے. اور یہ گلشن یاد رکھنا کسی ڈکٹیٹر کا نہیں, کسی وزیر اعظم کا نہیں, ایوب خان, ضیاء الحق, بٹو, بے نظیر, نواز شریف کا نہیں. اس گلشن کے دو پھول ہیں, ایک کتاب اللہ ہے اور ایک حدیث رسول ہے. بڑی ضرورت تو ہم دیں گے لہو کا تیل چراغوں کو جلانے کے لیے. یہ آج لاہور کی شیو سینا ہے, آر ایس ایس ہے جو مسجد کے اوپر حملہ کرتی ہے. ہم روتے ہیں انڈیا کو, بابری مسجد کے اوپر حملہ ہو گیا, بابری مسجد یہاں پہ لاہور کے اندر ایک کال آدم تنظیم کے دہشت گرد اعلانیہ مسجد کے اوپر حملہ کرتے ہیں, پولیس والے بھی ان کے ساتھ ہوتے ہیں. یہ پولیس والوں کے لا پرچہ کاٹی جی, ان کو معطل کر دیا, ان کو برخاست کر دیا. جنہوں نے حملہ کیا ہے ان کے خلاف دہشت گردی کے پرچے کاٹے جائیں. جو دین پسند ہے, جو دین پرست ہے, ہمارے ایک بھائی بیٹھے میں ابھی میں آ رہا تھا مسجد, ابھی کا واقعہ ہے, یہ میرے بانجے کو غائب کر دیا گیا. عبداللہ ملک ہیں, ان کو کب سے غائب کیا گیا ہے, ہر ادارے ہر عدالت کا چکر کاٹ لیا, نہ لاش دے رہے ہیں نہ زندہ دے رہے ہیں. بتائیے ان والدین کی کیا کفیت ہو جن کا بچہ غائب ہو چکا, یہی نہیں پتا مر گیا کہ زندہ ہے. اسلام پسندوں کے اوپر, مذہب پسندوں کے اوپر زندگی کو تنگ کرنے کی یہ سازشیں. اور میرے بھائیوں, میں اپنے سنی بھائیوں کو بھی کہنا چاہتا ہوں, اور میں خوش ہوں بریلوی علماء, دیوبندی علماء نے اس سانحے کی, اس واقعے کی مذمت کی ہے, لیکن صرف مذمت کرنے سے کام چلے گا؟ آج دیوبند بریلوی اور اہل حدیث کو ایک ہونے کی ضرورت ہے. اس طرح کی الہاد کفر کے خلاف, اس طرح کی ریلیوں کے خلاف ہمیں ایک پیج پہ آنے کی ضرورت ہے. آپ میں سے چند شر پسند کل عدم تنظیم کے بندے مساجد کے اوپر حملہ آور ہو جاتے ہیں,
यार मस्जिदों के ऊपर पाबंदी है, सिनेमाघरों के ऊपर कोई पाबंदी नहीं। जो मर्जी बंदा उठे, बुराई का अड्डा खोले, उसके ऊपर पाबंदी नहीं है। फिल्मों का अड्डा खोले, गंदी वेबसाइट खोले, उसके ऊपर पाबंदी नहीं। कोई बंदे मिल मिला के अपनी इबादत का इंतजाम करना चाहें, उसके लिए लंबे चौड़े प्रोसेस है। ये कहां का फलसा? ये पाकिस्तान है? ये मुल्क इस्लाम के नाम पे बना? बताइए, ये तो एक ऐसी हक है इबादत का। हक के इबादत तो ऐसा मुसलमान असूल है जो बैनुल मजाहब भी तस्लीम शुदा है। फिर कहोगे नहीं, बैनुल मजाहब भी तस्लीम शुदा है। एक बंदा अपनी मर्जी से इबादत करना चाहता है, उसको हक है कि नहीं अपनी इबादत का बनाए? आप वो बन जाती है, दसियों साल चल जाती है, उसके ऊपर जो हमला करते हैं आप उनके खिलाफ पर्चे भी नहीं काटते, उनके मुतालबे भी सुनते हैं, और ये भी बात कहते हैं कि मान जाइए, चले नमाजें पढ़ ले, जुम्मे ना हो। ये कैसे हो सकता है? मस्जिद अल्लाह का घर है, आबाद है, वहां पे जुम्मे भी होंगे, वहां पे नमाजें भी होंगी। आज के बाद कोई हमें ये ना कि जी फला मस्जिद के बारे में जरा आप अपना रवैया नरम कर लीजिए। इंशाल्लाह मस्जिदें जो बनी है उनका तहफ्फुज़ भी करेंगे, और मुसलमानों को बेदार भी करेंगे, और उम्मत के अंदर इत्तेहाद का नारा भी बुलंद करेंगे। हमें जरूरत है, आज यकीन मानिए, मैं दर्दे दिल से कह रहा हूं, ये जिस तरह का कल्चर कॉलेजों यूनिवर्सिटियों में और रैलियों के अंदर जिस किस्म के गंदे फोहश नारे लग रहे हैं, अगर मजहब पसंद एक ना हुए तो उनको तनहा करके, अकेले अकेले करके कुचल दिया जाएगा। अल्लाह रब्बुल इज्जत जो कहा गया, जो सुना गया, उसको समझने की तो